السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد ریحان، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اور ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں 5G کے بارے میں. ویورز، ریسنٹلی ہواوے نے اور ٹیلنار نے مل کر ایک ڈیمو کیا ہے 5G کا، اور 4G کے بعد اب جو نئی ٹیکنالوجی ہے 5G، اس کے ڈیموز کیے جا رہے ہیں. اس سے پہلے جو سیمسنگ نے اس کا ڈیمو کیا تھا کوریا کے اندر، تو اس میں جو اسپیڈ سامنے آ رہی تھی وہ تھی 25 GB/s، لیکن اب ہواوے نے اور ٹیلنار نے مل کر جو ڈیمو کیا ہے ناروے کے اندر، اس میں جو سپیڈ سامنے آ رہی ہے وہ ہے 70 GB/s. اور ویورز، ہواوے کا اور ٹیلنار کا یہ کہنا ہے کہ وہ سنگل یوزر کو 20 GB/s تک سپیڈ پرووائڈ کریں گے، اور ابھی تک اس پر ڈیمو کیے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد کچھ ڈیمو کامیاب بھی ہو رہے ہیں، جیسے کہ ناروے میں یہ جو ڈیمو کیا گیا ہے ٹیلنار اور ہواوے کی جانب سے، تو یہ کامیاب رہا، کافی زبردست رہا. اور ویورز، جیسے یہ تمام تجربات کمپلیٹ ہو جائیں گے، تو اس کے بعد 5G کو لانچ کر دیا جائے گا، اور پھر اسے تمام یوزر استعمال کر سکیں گے. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ سب سے پہلے اسے ہواوے اور ٹیلنار کی جانب سے لانچ کیا جائے گا، اور ٹیلنار کے جتنے بھی صارفین ہیں، چاہے وہ پاکستان کے اندر ہیں یا پاکستان سے باہر ہیں، جیسے کہ ناروے میں یا بنگلہ دیش میں یا دوسرے کنٹریز میں، تو وہاں پر ٹیلنار کے صارفین اس کو استعمال کر سکیں گے. تو ٹیلنار کی کوشش ہے کہ وہ سب سے پہلے اس ٹیکنالوجی کو لانچ کرے، تاکہ زیادہ سے زیادہ یوزر اس کی طرف اٹریکٹ ہوں، اور وہ زیادہ سے زیادہ اس چیز سے فائدہ اٹھا سکے. تو ویورز، یہ تھی ایک نیوز اباؤٹ 5G. تو اگر ویورز آپ کو اس طرح کی ویڈیوز پسند ہیں، اور آپ ایسی ویڈیوز میں انٹرسٹڈ ہیں، اور آپ ایسی ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں، تو جاتے ہوئے ضرور چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے جائے گا، تاکہ جیسے میں نیو ویڈیو اپلوڈ کروں آپ کو فوراً سے اس ویڈیو کو پتہ چل سکے، اور آپ اس ویڈیو کو دیکھ سکیں. تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.